अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं इस्लामिक हब ऑफिशियल और मैं हूँ आप सबका दोस्त काशिफ महमूद। नाज़रीन और सामीन, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल इस्लामिक हब ऑफिशियल सब्सक्राइब नहीं फरमाया तो जो आप वीडियो देख रहे हैं इसके नीचे रेड कलर का बटन है सब्सक्राइब बटन, आप उसको प्रेस फरमा लें, क्योंकि हमारे वज़ाइफ की ख़ास इजाज़त सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करने वालों के लिए है। और एक और चीज़ अर्ज़ कर दूँ, इसके साथ एक घंटी का बटन है, उससे भी प्रेस फरमा लीजिए ताकि जैसे ही नई वीडियो आए तो सबसे पहले आपको इसका नोटिफिकेशन मिल जाए। अगर आप हमसे किसी भी मसला के मुतालिक जिस्मानी हो या रूहानी रब्ता करना चाहते हैं तो आप हमारे मोबाइल नंबर 033452811186 पर रब्ता कर सकते हैं। किसी भी वक्त रब्ता कर सकते हैं 0334 52 81 186 03345281 पाकिस्तान से बाहर मुल्कों से रब्ता करने वाले +92 कंट्री कोड लगाएंगे। पाकिस्तान से 0334 मिलाकर आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। व्हाट्सएप पर रब्ता करेंगे तो हमसे रब्ता फौरी हो जाएगा, फौरी आपको रिप्लाई कर दिया जाएगा। आइए अब आज के अमल की तरफ बढ़ते हैं। नाज़रीन और सामीन, मेरा आज का अमल जो मैं आपके पास लेकर हाजिर हुआ हूँ, आपने ईद से पहले ये अमल करना है। फिर ईद पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके सारे मसाइल को हल फरमा देंगे। आपने इस अमल को ईद तक पढ़ना है। रमज़ान में जब भी आप इसको शुरू कर लें, आखिरी 3-4 दिन शुरू कर लें, 3 दिन लाजमी करें, कम से कम 3 दिन, ज़्यादा से ज़्यादा पूरा महीना करें। आप इस अमल को शुरू कर दें और ईद तक आप इस अमल को कर दें। फिर उसके बाद आप पूरा साल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से रहमतों और बरकतों की बारिश देखेंगे। आपका हर मसला हल होता जाएगा, हर रुकावट ख़त्म होती जाएगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वराउल वरा ज़ात हैं। आपका जो भी मसला है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए उस मसले की क्या हैसियत है। अल्लाह पाक मसाइल को हल करना चाहें तो सारी दुनिया के इंसान मिलकर अगर रुकावट बनना चाहें, कोई आमिल जादू करना चाहे, अल्लाह ना चाहे जादू हो, कोई रुकावट बंदिश करना चाहे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बंदिश ना करना चाहते हो, तो सारी दुनिया के इंसान मिलकर बंदिश कैसे कर सकते हैं। ये आज हमारे दिलों में यकीन की कमी की वजह से असरात बहुत ज़्यादा हैं हम पर। उसकी वजह क्या है? हमारा आमाल पे यकीन नहीं, हमारा दुआओं पे यकीन नहीं, हमारा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कलाम पे यकीन नहीं जिस तरह यकीन होना चाहिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से हम मांगें और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे मसले को हल न फरमाए, कैसे नहीं हो सकता? ये कैसे हो सकता है? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मसले को हल फरमाना चाहें, सारी दुनिया के इंसान मिलकर रुकावट नहीं डाल सकते। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं हम दिन को रोक दें, कौन है जो क़यामत तक रात को लेकर आए? और अल्लाह रात को रोक दें तो कौन है जो क़यामत तक दिन को लेकर आए? अल्लाह बारिशों को बरसाएं तो कौन है जो क़यामत तक बारिश को रोक के दिखाए? और अल्लाह बारिशें रोक दें तो कौन है जो बारिश का एक कतरा भी बरसा के दिखाए? अल्लाह ज़िंदगी का फ़ैसला कर दें, कोई मौत नहीं दे सकता। अल्लाह मौत का फ़ैसला कर दें तो कोई ज़िंदगी नहीं दे सकता। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बेटियां दे तो सारी दुनिया के इंसान मिलकर भी बेटा नहीं दे सकते। और अल्लाह बेटा देना चाहें तो सारी दुनिया के इंसान मिलकर बेटी नहीं दे सकते। और अल्लाह जिसको चाहे दोनों दे दें, जिसको चाहे कुछ ना दे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त औलाद ना देना चाहें तो सारी दुनिया के इंसान मिलकर औलाद दे सकते हैं। सारी दुनिया के आमिल जितने मर्जी अमल कर लें, औलाद नहीं मिल सकती। लेकिन आज आमिल लूटते हैं, जी आप पे बड़ी सख्त बंदिश है। कौन सी बंदिश है? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांगा तो होता। अल्लाह पाक जो हर वक्त ऐलान फरमा रहे हैं, मेरे बंदे मांग तुझसे, तू मुझसे मांग तो सही, तुझे क्या चाहिए, मैं तुझे ज़रूर दूंगा। तेरी मसलहत के तहत कुछ देर हो जाए वरना मैं तुझे ज़रूर अता करूँगा। तो मैं आज जो अमल लेकर आया हूँ ये बहुत मुजरिब अमल है और इसमें हदीस पाक का एक जुज़ भी है, वो भी मैं आपको इंशाल्लाह बताऊँगा। वो इस अमल का आखिरी हिस्सा होगा जो आपने ईद के दिन करना है। इस अमल के लिए मैं ये अर्ज़ कर दूँ कि इस अमल के लिए मसूरात का पाकी की हालत में होना ज़रूरी है। महसूस अय्याम में यह अमल नहीं कर सकती, लेकिन इस अमल का कुछ हिस्सा ज़रूर कर सकती हैं। इब्तदाई जो सजदे में जाकर करना है वो बावुज़ू होकर करना है, बावुज़ू होकर रोज़ाना ये अमल करना है। और फिर इस अमल का आखिरी हिस्सा है जो वो बग़ैर वज़ू के भी आप कर सकते हैं, नापाकी की हालत में भी कर सकते हैं। अमल की तरतीब की तरफ बढ़ते हैं तो इसमें सबसे पहले मैं ये अर्ज़ कर दूँ कि आपने हर फ़र्ज़ नमाज के बाद इस अमल को करना है। अमल इंतहाई मुख्तसर है, दिन में कम से कम 1 मरतबा,
ہر نماز کے بعد کریں گے تو بہت بہتر ہے، تاثیر بہت زیادہ ہوگی، لیکن کم از کم دن میں ایک مرتبہ آپ نے اس عمل کو ضرور کر لینا ہے سجدے میں جا کر، اور اگر 5 مرتبہ کریں تو بہت بہتر ہے۔ اور جب تک رمضان ختم نہیں ہو جاتا، عید کے دن تک آپ نے اس عمل کو کرنا ہے، روزانہ 1 دفعہ 2 دفعہ جتنی دفعہ آپ کے لیے ممکن ہو آپ اس عمل کو کریے۔ تو اس میں اللہ رب العزت عید سے پہلے آپ کی ہر حاجت پوری فرما دیں گے، آپ جو چاہیں گے اللہ رب العزت آپ کو عطا فرمائیں گے۔ اس میں ایک تو قبلہ رو ہونا ویسے ہی سجدہ میں ضروری ہے، سجدہ سے اٹھ کر بھی آپ نے جب درود ابراہیمی پڑھنا ہے تو اس وقت بھی آپ نے قبلہ رو رہنا ہے، اور اس عمل کے دوران بات چیت نہیں کر سکتے آپ۔ عمل مختصر ہے اس لیے بات چیت کی اجازت نہیں ہے، اگر بات کرنی پڑ جائے تو پھر دوبارہ عمل سٹارٹ کر لیں، کوئی ضرورت پڑ جاتی ہے، کوئی مسئلہ ہے، بعض مسئولات کے بچے ہیں وہ کوئی تنگ کرتا ہے یا کوئی بچہ گر جاتا ہے، مسئلے بن جاتے ہیں، جو بھی مسئلہ ہو آپ نے اس عمل کو کرتے ہوئے بات نہیں کرنی، قبلہ رو ہو کر کرنا ہے، مصلی پر بیٹھ کے کرنا ہے، اور اس عمل کو آپ نے جب کرنا ہے تو اللہ رب العزت سے پھر اس کے بعد کم از کم 5 منٹ دعا ضرور کرنی ہے۔ آئیے اب عمل کی طرف بڑھتے ہیں۔ آپ نے شروع میں 10 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ آپ نے اس کو 3 مرتبہ یا 7 مرتبہ یا 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے سجدے میں جانا ہے، سجدے میں جا کر آپ نے 10 مرتبہ یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم، آپ نے یہ 4 الفاظ یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم، یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم، یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم، آپ نے ان کلمات کو 10 مرتبہ ادا کرنا ہے۔ 10 مرتبہ ادا کرنے کے بعد آپ نے سورہ نصر پڑھنی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفرہ انہ کان توابا۔ آپ نے اس سورت کو 10 مرتبہ پڑھنا ہے، یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم، آپ نے اس کو پہلے 10 مرتبہ پڑھنا ہے، اس کے بعد آپ نے سجدے میں ہی 10 مرتبہ سورہ نصر پڑھنی ہے۔ اس میں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ سکتے ہیں، 1 مرتبہ پڑھ لیں تو بھی ٹھیک ہے، ہر دفعہ پڑھ لیں تو بھی ٹھیک ہے، نہ بھی پڑھیں تو بھی ٹھیک ہے، لیکن بسم اللہ پڑھ لیں زیادہ بہتر ہے۔ بسم اللہ سمیت آپ نے سورۃ النصر پڑھنی ہے، اذا جاء نصر اللہ والفتح، یہ 30ویں پارے میں ہے، آخری 10 صورتوں میں اس کا نمبر ہے۔ آپ اس کو پڑھیں گے 10 مرتبہ، جب آپ یہ سورت مکمل کر لیں تو اس کے بعد پھر آپ نے یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم، آپ نے پھر اس کو 10 مرتبہ پڑھنا ہے، پھر آپ نے اٹھ جانا ہے۔ آپ نے درود پاک پہلے 3 مرتبہ پڑھ کے پھر سجدے میں جانا ہے، اللہ اکبر کہہ کے سجدے میں جائیں گے، یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم، اس کے بعد سورہ نصر آپ نے 10 مرتبہ یہ دونوں، پھر آخر میں پھر یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم، آپ نے اس کو پھر 10 مرتبہ پڑھنا ہے، پھر سجدے سے اٹھ کے آپ نے پھر درود ابراہیمی مکمل پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اللہ رب العزت سے آپ کی جو بھی حاجت ہو اس کے لیے آپ نے پہلے درود پاک پڑھنا ہے، پھر اللہ رب العزت جو 3 دفعہ آپ پڑھیں گے وہی دعا کے لیے کافی ہے، پھر آپ نے اللہ رب العزت سے جو آپ کی حاجت ہے، جو آپ کی ضرورت ہے، آپ نے اس کے لیے دعا کرنی ہے۔ دعا کرنے کے بعد آپ نے پھر 3 مرتبہ درود پاک پڑھ کر آمین کہہ دینا ہے، پھر اللہ رب العزت کی طرف سے دیکھیے آپ پر کیسی رحمتوں کی بارش ہوتی ہے، آپ کا ہر اٹکا ہوا کام، ہر پھنسا ہوا کام، ہر رکا ہوا کام اللہ رب العزت انتہائی آسانی سے، آپ کے گمان بھی نہیں ہوگا کہ یہ میرا مسئلہ اتنی جلدی اور اتنی آسانی سے حل ہو جائے گا۔ اللہ رب العزت انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے آپ کے سارے مسائل کو حل فرما دیں گے۔ میں اللہ رب العزت کی شروع میں تھوڑی سی بڑھائی بیان کرتا ہوں، صرف اس لیے ہے کہ آپ میری ہر ویڈیو میں جب اللہ رب العزت کی بڑھائی بار بار سنیں گے تو اللہ رب العزت کی بڑھائی سننے سے اللہ کی عظمت دل میں آتی ہے، جب اللہ کی عظمت دل میں آ جائے تو پھر اللہ رب العزت کی محبت دل میں آتی ہے، اور محبت آ جائے تو پھر یقین آ جاتا ہے، اور یقین آ جائے تو ہمارے مسئلے سارے حل ہو جاتے ہیں۔
ہمیں محبت کی کمی ہے۔ ایک ماں رات کو 10 مرتبہ بچے کے لیے اٹھ جاتی ہے، وہ فجر کی نماز کے لیے کیوں نہیں اٹھتی؟ محبت کی کمی ہے۔ اس لیے میں بار بار یہ اللہ رب العزت کی بڑائی بیان کرتا ہوں تاکہ ہمارے دل میں اللہ کی محبت آ جائے اور ہمارے مسئلے اللہ رب العزت حل فرما دے۔ اور ایک آخری گزارش کروں گا، میں یہ بات دل سے کہہ رہا ہوں اور اس بات میں کوئی جھوٹ نہیں، مبالغہ نہیں ہے، اور اس پہ قسم بھی اٹھا کر میں کہہ سکتا ہوں کہ آپ لوگ سحری اور افطاری کے وقت یہ دعا کرتے ہوں گے، یا اللہ، اسلامک ہب آفیشیل میں ہم نے سنا ہے آپ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرما دیا سحری اور افطاری کے وقت جو دعا کریں گے اللہ قبول فرماتے ہیں۔ ایک دعا ضرور قبول ہوتی ہے، یا اللہ میرا یہ مسئلہ ہے حل فرما دے۔ آپ اپنے مسئلے کے لیے دعا کرتے ہوں گے، اور میں حقیقتاً عرض کروں، میری دعا وہ ایک دعا کیا ہوتی ہے؟ وہ ایک دعا یہ ہوتی ہے کہ اللہ، میرے چینل پر جو لوگ وظائف دیکھتے ہیں یا مجھ سے جو رابطہ کر کے عملیات کے لیے یا ویسے وظائف کے لیے رابطہ کرتے ہیں، یا اللہ میری یہ ایک دعا ہے وہ قبول کر لیں، آپ ان لوگوں کے مسئلے حل فرما دیں۔ تو کیا آپ میرے لیے دعا نہیں کریں گے؟ اللہ رب العزت آپ سب کو جزائے خیر دے۔ میرے لیے خصوصی دعا کیجیے۔ رمضان میں بھی چینل کی مصروفیات کی وجہ سے اس طرح عبادت نہیں کی جا سکی جس طرح حق تھا، رمضان کا حق ادا نہیں میں کر سکا۔ آپ میرے لیے استغفار بھی کریں اور اللہ رب العزت سے دعا بھی کریں، اور میری ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا، اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنے دوست کاشم محمود کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔